तो हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं टोरंटो में पाकिस्तानी कम्युनिटी का मकबूल न्यूज चैनल द अवामी। नाज़रीन, दूसरी बार कराची पुलिस के चीफ बनने वाले गुलाम नबी मेमन आखिर क्यों ईस्ट जोन के डीआईजी मुक़द्दस हैदर के पीछे हाथ धोकर पड़ चुके हैं कि एक के बाद एक उनके चहीते एसएचओस को जो है न सिर्फ मुअत्तल बल्कि उन्हें पुलिस हेडक्वार्टर साउथ में वाक़या ब्लेक कंपनी में उन्हें बतौर सज़ा भिजवाया जा रहा है। आया गुलाम नबी मेमन की जो है मुक़द्दस हैदर से कोई पुरानी रंजिश चली आ रही है या महज सिंध पुलिस के सरबराह के लाडले होने के नाते एडिशनल आईजी ने अपनी तोपों का रुख जो है उनकी जानिब मोड़ दिया है। इसी तरीके से मौजूदा हुकूमत के ख़त्म होते ही सबसे पहले DGFIA डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी और मोटर वे के आईजी इनाम गनी के साथ साथ खुद सिंध पुलिस के सरबराह की तब्दीली भी यकीनी बताई जाती है। यही वजह है कि इन तीनों अफसरों ने अपने अपनी बोरी बिस्तरों को समेटने का सिलसिला शुरू कर दिया है। प्रोग्राम में आगे चलकर हम एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स पर बात करेंगे, किस तरीके से पुलिस के बाज़ रिटायर्ड एसपी साहिबान ने जो है एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स के अहलकारों को अपने ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल करके किस तरीके से इस फोर्स की रुसवाई का बाइस बन रहे हैं। इस पर भी प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के आखिर में फिर हम बलूचिस्तान पुलिस की भी बाज़ अहम खबरें आज शामिल करेंगे। बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत से कबल मुल्क की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है, एक बहरान पैदा हो चुका है, इस पर बात करते हैं कि ये जो तहरीक अदम एतमाद है ये एक मामूली अदम एतमाद की तहरीक नहीं बल्कि ये तो एक तोप का गोला इस वक्त बन चुका है। एक ऐसा तोप का गोला जो कि मुल्क की उस आज़ाद खारजा पॉलिसी पर जाकर गिर कर उसे तहस व नेस करने का बाइस बनेगा, जो खारजा पॉलिसी जो है पाकिस्तानी अवाम की जुर्रत, बहादरी, गैरतमंदी और खुद मुख्तारी की अलामत बन चुकी है। किस तरीके से मुल्क की अपोजिशन जो है वो मुल्क के इज्तिमाई मफाद पर जो है वो अपने ज़ाती मफादात को तरजीह देते हुए जो है इस तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करने की सूरत में जो है मुल्क को एक बार फिर जो है वो ग़ुलामी के अंधेरों में धकेलने का बाइस बनने जा रही। ये मेरी ज़ाती राय नहीं बल्कि ये खुद PTI के दानिश्वरों की राय है। उनका ये कहना है कि क्या कहा जाए इस मौजूदा सूरत हाल पर कि अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियाँ, गैरन तो फिर भी आके हमें थाम लिया है। नाज़रीन, चलते हैं बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की जानिब। दूसरी बार कराची पुलिस के चीफ बनने वाले गुलाम नबी मेमन आखिर क्या वजह है कि वो ईस्ट जोन के DIG मुक़द्दस हैदर के पीछे हाथ धो कर पड़ चुके हैं। एक ही हफ्ते में जो है वो उनके 3 लाडले SHOs को न सिर्फ उन्होंने मुअत्तल किया बल्कि उन पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाकर बतौर सज़ा उनकी पोस्टिंग साउथ पुलिस हेडक्वार्टर में कायम किए जाने वाले ब्लेक कंपनी में कर दी है, जिसे बराह रास्त जो है साउथ हेडक्वार्टर के SP इरफान जमान देख रहे हैं। एक ऐसी कंपनी के जहां पर किसी भी पुलिस अहलकार को अगर बतौर सज़ा भेज दी जाए तो वहां पर हर 2 घंटे बाद जो है उनके थंब लगाने पड़ते हैं मशीन पर, यानी उनकी हाज़िरी को यकीनी बनाने के लिए इतना सख्त किस्म का इंतज़ाम किया गया। इससे बड़ी सज़ा पुलिस में और नहीं हो सकती, चाहे वो सिपाही हो चाहे वो अफसर हो। ये एक बदतरीन किस्म की सज़ा है जिस सज़ा से जो है इस वक्त मुक़द्दस हैदर DIG ईस्ट के चहीते और लाडले SHOs को गुजरना पड़ रहा है। पिछले हफ्ते जो है जुल्फ़िकार हैदर इब्राहिम हैदरी थाने के जो SHO हैं, ये जो बहुत ही ज़्यादा करीब थे खुद मुक़द्दस हैदर की जहां भी पोस्टिंग होती रही, ये जुल्फ़िकार हैदर सब इंस्पेक्टर को एज अ जहेज़ में मिलने वाले सामान की तरह से अपने साथ साई की तरह से लेके जाते रहे। एक तरीके से ये कहा जाता है कि खुद जुल्फ़िकार हैदर जो है वो मुक़द्दस हैदर के हाथ के छाले और आंख के तारे हैं। इसी तरीके से गुज़श्ता रोज़ जो है अल-फलाह थाने के SHO नफीसुर रहमान और मुबीना टाउन थाने के SHO फैज़ुल हसन को भी एडिशनल IG कराची गुलाम नबी मेमन ने एक इंक्वायरी के बाद जो है इन दोनों को मुअत्तल करके इन दोनों को भी जो है वो साउथ हेडक्वार्टर में वाक़ा ब्लेक कंपनी में इन्हें भिजवा दिया गया है बतौर सज़ा के। फैज़ुल हसन जो है ये साबिका DIG वेस्ट फिरोज शाह के गनमैन थे और उन्हीं के तोफैल जो है ये उस ज़माने में SHO लगने में कामयाब हो गए थे और अब इस वक्त भी इत्तला मिली कि वही इनके पोस्टिंग में
اپنا رول ادا کرتے. اس طریقے نفیس الرحمان جو ہے یہ خود مقدس حیدر کے لاڈلے بتائے جاتے. تینوں ایس ایچ او کے خلاف یک کے بعد دیگر کارروائی سے جو ہے ایک بے چینی اور خوف و ہراس کی لہر جو ہے وہ خود ایسٹ زون میں اس وقت پھیل چکی ہے. اور خود ڈی آئی جی مقدس حیدر کے جو قریبی رفقا ہے ان نے شکایت کی ہے خود ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز راہی سے کہ لگ یہ رہا ہے کہ اس وقت ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام نبی میمن جو ہے وہ پروفیشنلزم سے زیادہ جو ہے وہ انتقامی کارروائیوں پر اتر آئے ہیں. اور مقدس حیدر کے خلاف محض اس لیے انتقامی کارروائی اس وقت کر رہے ہیں کہ مقدس حیدر کراچی کے تینوں زونل ڈی آئی جیز میں سب سے زیادہ جو ہے وہ آئی جی سندھ کے قریب ہیں. آئی جی سندھ کے جو ہے وہ ایک طریقے سے لاڈلے ڈی آئی جی بتائے جاتے ہیں. اسی وجہ سے جو ہے خود بتایا جاتا ہے کہ غلام نبی میمن نے محض آئی جی سے اختلافات کی وجہ سے جو ہے وہ ان کے لاڈلے ڈی آئی جی غلام مقدس حیدر کو جو ہے وہ اس وقت انتقام کا نشانہ بنانا شروع کر. یہی وجہ ہے کہ ان کے ایس ایچ اوز کو ایک کے بعد ایک معطل کر کے بلیک کمپنی میں بھجوانے کا مقصد صرف اور صرف جو ہے ایز اے ڈی آئی جی ایسٹ کے مقدس حیدر کو بدنام کرنا کہ یہ جرائم پیشہ ایس ایچ اوز کی نہ صرف سرپرستی کرتے ہیں بلکہ ان کی پوسٹنگ میں بھی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اس طریقے سے ایس ایچ اوز کو معطل کرنے کا مقصد محض جو ہے وہ صرف اور صرف مقدس حیدر کا ریکارڈ خراب کرنا ہے تاکہ نہ ان کی پروموشن ہو سکے اور نہ ہی جو ہے وہ انہیں دوبارہ کسی زون کا ڈی آئی جی بنایا جا سکے. اس لیے کہ وہ اس وقت موجودہ آئی جی کے بہت قریب بتائے جاتے ہیں. یہ کہنا ہے خود مقدس حیدر کے اپنے قریبی ساتھیوں کا جو انہوں نے یہ معلومات ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز راہی سے شیئر کی. ان کا یہ کہنا ہے کہ خود بورڈ بیسن جو ایس ایچ او ہیں جو ماڈل تھانے کا پیر شبیر اس کے علاقے میں کیا کچھ نہیں ہوتا. اسی طریقے سے درخشاں ساحل جو ماڈل پولیس اسٹیشن جو ایس ایچ او ہے نصیر تنوری اس کے علاقے میں سب کچھ ہو رہا ہے. وہ اتنے قریب ہیں خود کے پی او کے کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کو ان کے جرائم نظر نہیں آتے. یعنی بچہ بغل میں اور رنڈرو شہر میں اپنے ارد گرد جو ان کے تھانے ہیں وہاں پر بھی تو آرگنائز جرائم اور اس طرح کے سب کچھ چل رہے ہیں لیکن وہاں پر جو ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی کی نظریں نہیں پڑ رہی ہے چونکہ وہ سب ان کے تعلقات بہتر ہیں. اب ان سے تعلقات چونکہ ہم سے بہتر نہیں ہیں لہٰذا جو ہے وہ مقدس حیدر کے جو ایسٹ زون کے جو ایس ایچ اوز ہیں وہ ان کے خلاف ایک کے بعد ایک کارروائی اس وقت کر رہے ہیں. یہ الزامات جو ہے خود مقدس حیدر کے قریبی ساتھیوں نے لگائے ہیں جبکہ پولیس کے ذرائع کا کہنا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی کراچی غلام نبی میمن جو ہے وہ ناک کی سیٹ پہ چلتے ہوئے جو ہے وہ کارروائیاں کریں. میرٹ پہ کارروائی ہو رہی ہے. ان تینوں ایس ایچ اوز کے خلاف جو کارروائی کی ہے یہ تینوں کی تینوں جو ہے وہ آرگنائز جرائم میں براہ راست ملوث تھے. کرپشن کے ان پر سنگین قسم کے الزامات تھے. ان کی باضابطہ تحقیقات ہونے کے بعد اور تصدیق ہونے کے بعد جو ہے ان کے خلاف غلام نبی میمن نے کارروائی کی. ناظرین کو پروگرام کے اگلے خبر کی جانب بڑھوں. جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا چاہتے ہیں کہ حق و سرکس چینل کو سبسکرائب بھی کریں لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. موجودہ حکومت کے گرتے ہی اب کی چانس اس کے یعنی کہ بڑھ چکا ہے یقین یعنی کہ یہ اب آ رہا ہے کہ یہ عمران خان کی حکومت جو ہے وہ چند دنوں کی یا چند گھنٹوں کی مہمان رہ چکی ہے. تو حکومت کے جاتے ہی سب سے پہلے جو ہے ڈی جی ایف آئی اے ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی موٹر وے کے آئی جی انعام غنی کی تبدیلی تو یقینی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ امکان یہ ہے کہ خود آئی جی سندھ مشتاق مہر کو بھی تبدیل کر دیا جائے گا. اطلاع اسلام آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی قیامت گل کا یہ کہنا ہے کہ ڈی جی ایف آئی اے نے بھی بوری بستر سمیٹنے کا سلسلہ شروع کر دیا اور خود انعام غنی نے بھی. اس لیے کہ ڈی جی ایف آئی اے نے جو ہے خود اپوزیشن کے جو اس وقت لیڈر ہیں شہباز شریف ان کے خلاف جو ہے بہت سارے مقدمات درج کیے تھے اپنی اس پوسٹنگ کے دوران. اسی طریقے سے بشیر محمد جو سابقہ ڈی جی ایف آئی اے ان کے خلاف بھی مقدمات درج کیے. تو ان لوگوں کا جو ہے بہت زیادہ پریشر ہے نئی بننے والی حکومت پر کہ سب سے پہلا کام نئی حکومت کا یہی ہوگا کہ ان افسروں کو جو ہے فوری طور پر ان کے عہدوں سے بے دخل کر دیا جائے. یہی وجہ ہے کہ اس کا اندازہ خود ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی کو بھی ہے اور خود انعام غنی جو موٹر وے کے آئی جی ان کو بھی انہوں نے اس سے قبل ہی جو ہے ضروری ڈاک جو ہے اس پر سائن کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا اور اس وقت بالکل وہ ریڈی پوزیشن میں کہ جہاں ان کے نوٹیفیکیشن ٹرانسفر کا آ جائے اسی وقت جو ہے وہ یعنی کہ چار چھوڑ کے چلے. یعنی کہ اس وقت
پوری طریقے سے وہ اڑنے کے لیے پر تول رہے ہیں ڈی جی ایف آئی اے ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی اور خود موٹر وے کے آئی جی انعام غنی کے علاوہ جو ہے خود سندھ پولیس کے آئی جی مشتاق مہر بھی جو ہے وہ اڑنے کے لیے اس وقت پر تول رہے ہیں۔ کسی وقت جو ہے حکومت کی تبدیلی کے بعد پہلا جو نوٹیفیکیشن ہوگا ایسٹرن ڈویژن کی جانب سے ان 3 افسروں کا ہونے کا امکان ہے، یہ کہنا ہے خود اسلام آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی قیامت گل کا۔ اس سے پروگرام کے اگلے خبر کی جانب جن لوگوں نے بھی سبسکرائب چاہتے ہیں کہ حق و سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اینٹی انکروچمنٹ فورس جو ہے یہ ایک ایسی فورس ہے جو کہ تجاوزات جو ناجائز اس کے خاتمے کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن بڑے انتہائی افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اب یہ جو فورس ہے اس فورس کو پولیس ہی کے بعض ریٹائرڈ جو افسران ہیں انہوں نے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے اس فورس کے عملے کو استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ موجودہ جو نئے ڈائریکٹر ہیں اینٹی انکروچمنٹ فورس کے غلام مرتضیٰ تبسم نے گزشتہ دنوں جو ہے وہ 10 پولیس اہلکاروں کو جو ہے وڈرا کرا دیا ہے، لائن حاضر کر دیا، جو کہ ایک ریٹائرڈ ایس پی کے ساتھ سکواڈ میں چل رہے تھے اور ان کے خلاف یہ شکایت ملی تھی کہ یہ 10 کے 10 پولیس اہلکار جو ہیں لوگوں کے پلاٹوں پر قبضہ کروانے جیسے رسوائے زمانہ کاروبار میں استعمال کیے جا رہے۔ اندرون سندھ جو ہے وہ انہیں اسی قبضہ مافیا کے لیے استعمال کیے جانے کی شکایت ملی تھی، جس پر جو ہے خود اینٹی انکروچمنٹ فورس کے ڈائریکٹر نے ان 10 پولیس اہلکاروں کو جو ہے فوری طور پر لائن حاضر کر۔ اس میں کراچی سے جو پولیس اہلکار شامل تھے ان میں پی سی 1710 بہرام خان ہے، پی سی 2420 سید علی حیدر ہے، پی سی 1313 گلزار احمد ہے، پی سی 2436 منور علی ہے اور پی سی 1433 ایاس علی ہے، جبکہ 5 کا تعلق جو ہے وہ اندرون سندھ سے ہے۔ ان 10 پولیس اہلکاروں کو جو ہے فوری طور پر لائن حاضر کر دیا۔ یہ ایک سابقہ اینٹی انکروچمنٹ سیل کے ایس ایچ او تھے، سب انسپکٹر مہراب کوسو کے ساتھ چل رہے تھے اور انہوں نے جو ہے ان 10 پولیس اہلکاروں کو جو ہے ایک ریٹائرڈ ایس پی کے اسکواڈ میں اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے کام کرنے کا حکم دیا تھا۔ حالانکہ اب وہ ملازمت چھوڑ چکے ہیں مہراب کوسو، لیکن اس کے باوجود ان کے حکم پر یہ 10 کے 10 پولیس اہلکار جو ہے وہاں پر 10 صرف کام کرتے بلکہ لوگوں کے پلاٹوں پر قبضہ کرنے میں بھی اپنا اثر رسوخ استعمال کرتے۔ یہ جب اطلاع ملتی ہے نئے ڈائریکٹر جو ہے اینٹی انکروچمنٹ فورس کو غلام مرتضیٰ تبسم کو، تو انہوں نے فوری طور پر جو ہے ان 10 اہلکاروں کو جو ہے لائن حاضر کر دیا ہے، جس کے بعد جو ہے وہ انہیں زبردست قسم کی جو ہے دھمکیوں کا بھی سامنا کرنا پڑا کہ اگر آپ نے ان 10 اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی تو آپ کے خلاف جو ہے سوشل میڈیا پر جو ہے وہ ایک یعنی کہ ایک سلسلہ شروع کر دیا جائے گا، آپ کے خلاف ڈس انفارمیشن پھیلانے کا سلسلہ شروع کیا۔ اس قسم کی انہیں دھمکیاں بھی دی گئی تھی، یہ کہنا ہے خود اینٹی انکروچمنٹ فورس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ ناظرین چلتے ہیں پروگرام کے اگلے خبر کی جانب۔ لگ یہ رہا ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی طرح سے جو ہے خود اس وقت بلوچستان پولیس کے یعنی بلوچستان کانسٹیبلری میں بھی جو ہے وہ بزدار پولیس اہلکاروں نے جو ہے وہ لوٹ مار کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ اس سلسلے میں خود بلوچستان سے ہمارے نمائندہ خصوصی امان اللہ مبارکی کی جو رپورٹ ہے کہ جس طریقے سے عثمان بزدار پنجاب کے وزیر اعلیٰ کی حکومت اس وقت خطرے میں ہے، ان کی حکومت ختم ہوتی جا رہی ہے، اسی طریقے سے خود ان کے جو لاڈلے اس وقت بلوچستان کانسٹیبلری میں جو ڈی ایس پی کام کر رہے تھے اس میں سے 2 کے خلاف جو ہے خود آئی جی بلوچستان محسن بٹ نے جو ہے وہ آپریشن کر کے ان دونوں کو معطل کر دیا ہے۔ اس میں سے ایک جو ہے وہ زونل کمانڈر ڈورا لئی حاجی منصور بزدار تھے، اسی طریقے سے سبی کے زونل کمانڈر اسماعیل بزدار۔ ان دونوں کے ہیڈ کوارٹروں پر جو ہے آئی جی محسن بٹ کے حکم پر جو ہے ڈی آئی جی سلمان نے جو ہے وہ ایک چھاپا مارا، وہاں پر عملہ کم تھا، عملے کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کھانچے پر ویزے پر چھوڑ رکھا تھا۔ تقریباً یعنی کہ 200 سے زائد پولیس اہلکاروں کو جو ہے اس دونوں ہیڈ کوارٹروں سے چھوڑے جانے کی اطلاع تھی۔ اسی طریقے سے ان دونوں ڈی ایس پیز پر جو ہے وہ رشوت لے کر بھرتیوں میں جو ہے وہ رشوت لے کر جو ہے وہ جعلی پیپروں پر جو ہے وہ ان کو بھرتی کیا تھا، اس قسم کی بھی ان پر شکایت تھی، جس کے بعد
बाकायदा इंक्वायरी हुई और इस इंक्वायरी के नतीजे में इन दोनों जोनल कमांडरों को मुअत्तल कर दिया गया। अब इनकी मुअत्तली के बाद जो है एक और डान है बलूचिस्तान कांस्टेबली का, खुद वहाँ के पुलिस ज़राए का कहना है कि आज़म, वो भी बुज़दार है, आज़म बुज़दार जो है अब इनकी कमी पूरी करने के लिए वो मैदान में कूद पड़े हैं। हालांकि 3 साल के लिए वो कोर्स पर गए थे, ABC कोर्स करने कोयटा गए थे, अब कोयटा में कोर्स मुकम्मल करके दोबारा वापस वो आ चुके हैं। आते ही जो है उन्होंने विंग कमांडर 1 RRG के हाजी असगर से उनकी मुलाकात हुई, मामलात सेट हो चुके हैं, उनसे लेन देन की सारी बात हो चुकी है कि मुझे दोबारा सीट दे दी जाए, उसके बाद जो आप मांगेंगे आपको आपके डिमांड से ज़्यादा दिया जाएगा, बशर्ते कि मुझे मेरी मतलूबा पोस्ट दे दी जाए। मालूम यह हुआ कि उन्हें उनकी मतलूबा पोस्ट दे दी गई और वहाँ से दोबारा से जो है अब लूट कसूट का बाजार गर्म किए जाने की इत्तला मिली है। ये आज़म बुज़दार और इनका एक साला है किफ़ायत बुज़दार, इन दोनों की जो भर्तियाँ हैं ये भर्तियाँ भी कोई ज़ाब्ते के तहत नहीं हुई। बलूचिस्तान पुलिस से पंजाब से इनका ताल्लुक़ है, लेकिन उसके बावजूद जो है इन्होंने एक जाली डोमिसाइल जो है वो बलूचिस्तान के किसी तरीके से बनवाने में न सिर्फ कामयाब हो गए बल्कि रिश्वत देकर ये पुलिस में भर्ती भी हो गए। भर्ती होने के बाद प्रमोशन करते करते ये सब इंस्पेक्टर बनने में भी कामयाब हो गए। वो लूट कसूट का इन्होंने इतना बाजार गर्म कर रखा है कि ये इस वक्त जो है करोड़पति बन गए हैं, बंगलों में रहते हैं और इसके साथ साथ उनके कारोबार भी चल रहे हैं। इन्हें ना कोई रोकने वाला है ना कोई टोकने वाला है। इस प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं तवज्जो चाहूँगा खुद IG बलूचिस्तान मोहसिन भट्ट की, मोहसिन भट्ट साहब आप दूसरी बार जो है बलूचिस्तान पुलिस के IG बनने में कामयाब हो गए, तो ये सब कुछ आपके चेन ऑफ कमान में हो रहा है, तो इसकी रोकथाम भी आपकी जिम्मेवारियों में शामिल है। 2 DSPs के खिलाफ आपने कार्रवाई कर दी, दोनों को मुअत्तल तो कर दिया, लेकिन अब उनकी कमी पूरी करने के लिए उन्हीं का एक तीसरा बुज़दार यानी आसम बुज़दार मैदान में कूद पड़े और इन्हें भी जो है एक पुलिस अफसर है बदर लाइन के आसिफ गलजई की जो है वो मुकम्मल सरपरस्ती और हिमायत हासिल है। एक रियासत में रियासत जो है उन्होंने कायम कर रखी है बदर लाइन में कि उस रियासत को जो है वो खेड़ना जो है किसी की बस की बात नहीं, क्योंकि उस रियासत की बुनियादें रखने वाला कोई और नहीं, खुद नईम बुरोकाते जो कि खुद दूसरी बार जो है बलूचिस्तान पुलिस में एंट्री देने में कामयाब हो गए। हालांकि उन्हें 14 फरवरी इसी साल 2022 को रिटायर्ड होना था, लेकिन क्या उन्होंने गिदर सिंह के पास से उन्होंने क्या ऐसा जादू चलाया है कि पूरा का पूरा इस में डिवीज़न जो है उनकी आंखों में धूल झोंकते हुए जो है वो 14 फरवरी को जो है वो 14 दिसंबर बनाने में कामयाब हो गए। वो अब दिसंबर तक जो है वो अपने फ़राइज़ एज एडिशनल IG के सर अंजाम देते रहेंगे। नाज़रीन, इसी के साथ क्या चाहता हूँ